دیکھو کتنا سکون وہاں ملتا ہے. میلا کھیلا نہ بناؤ قبروں کو, قبریں جو ہے عبرت کی جگہ, وہاں سبق لو, وہاں اپنی موت یاد آنی چاہیے, اپنی بربادی یاد آنی چاہیے, مٹی میں جانا یاد آنا چاہیے, تنہا قبر میں سونا یاد آنا. یہ کیا میلا کھیلا تم نے لگایا, اس کا نام کیا رکھ دیا ہے تم نے, بجا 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 کے پوری آبادی کو ہلا دیا. تم کسی آستانے کے متولی ہو؟ یہ تمہارے کاروبار ہے؟ یہ قیامت کھڑی کر دی تم نے عرس کے نام پہ؟ کس نے یہ راہ تمہیں بتائی؟ کون ہے مولیم تمہارا؟ یہ کون سے نیکی تم کما رہے ہو متولی ہو کے عذاب مول لے رہے ہو خدا کا؟ جہنم میں سار بنا دیا. وہ اللہ والے دن رات ذکر میں تھے, فکر میں تھے, تلاوت میں تھے, نعت خوانی میں تھے, لوگوں کو سایہ فراہم کرنے میں تھے, اور تم لوگوں کی نیند حرام کر رہے ہو. آبادی میں تازہ قیامت کھڑی کر رہے ہو, پٹاخے پھوڑ رہے ہو, ڈھول بجا رہے ہو. کبھی اس اللہ والے کے لیے ڈھول بجانا ثابت کر تو کر دے جس کے لیے ڈھول بجا رہے ہو, کہ فلاں موقع پہ اس آدمی نے بھی ڈھول بجایا تھا. اگر دم خم ہے تم میں تو تم ثابت کر کے بتاؤ کہ اس اللہ والے نے بھی ڈھول بجایا تھا, ہم لہٰذا ہم ڈھول بجا رہے ہیں اور اس کا عرس منا رہے ہیں. اگر نہ ملے کبھی نہ ملے, اے شامت کے مارو کیا دھندا تم نے لے لیا, قبروں سے کبانا سیکھا ہے تم نے, سبق دینے کا کام نہیں ہے. قبروں سے تمہاری کمائی, کفن سے تمہاری کمائی, مردوں سے تمہاری کمائی. مردہ ہو جائے تو چندہ کرو, کفن ہو تو چندہ کرو, اب تو کچھ نہیں, سال ثواب ہو تو چندہ کرو, دسواں ہو تو چندہ کرو, بیسواں ہو تو چندہ, سب چندے میں تمہاری بارات نکلنے لگی. کیا کم مصیبت میں ہے امت مسلمہ, طوفان کھڑا کر کے تم نے رکھ دیا ہے آبادی میں.